السلام علیکم. عظما ہیلتھ سینٹر میں تمام دیکھنے والوں اور سننے والوں کو خوش آمدید. ناظرین، آج میں انڈر آئیز ڈارک سرکل یعنی کہ آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقوں کو ختم کرنے کے حوالے سے آپ دوستوں کی خدمت میں ایک ایسی نئی دیسی ہوم ریمیڈی لے کر حاضر ہوا ہوں جس کے چند روزہ استعمال سے آپ کے آنکھوں کے نیچے جو سیاہ حلقے ہوتے ہیں آپ چند دنوں میں انہیں فیڈ کر سکتے ہیں یعنی کہ ختم کر سکتے ہیں. ناظرین، چاہے آپ کسی بھی پریشانی میں ہوں اور آپ کو یہ حلقے نہ چھوڑ رہے ہوں تو آپ دوستوں کو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. آپ یہ ہوم ریمیڈی صرف چند دن استعمال کریں، اس کے بعد ریزلٹ دیکھیں کہ آپ کے یہ سیاہ حلقے یعنی کہ انڈر آئیز ڈارک سرکل صرف 3 دنوں میں ختم ہو جائیں گے اور آپ پہلے جیسی آپ کی سکن سموتھ اور وائٹ ہو جائے گی. ناظرین، جو مرد اور خواتین یہ چاہتے ہیں کہ ان کے یہ آئیز ڈارک سرکل صرف 3 دن میں ختم ہو جائیں یعنی کہ آنکھوں کے نیچے یہ جو سیاہ حلقے ہیں بہت جلدی فیڈ ہو جائیں، ختم ہو جائیں، تو اس کے لیے ہماری اس ویڈیو کو مکمل واچ کریں. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے نشان پر زور دے کر ہماری چینل کے اپڈیٹس پہلے پائیے. ویلکم بیک ٹو عظما ہیلتھ سینٹر. جی ہاں ناظرین، آج کی اس ریمیڈی میں صرف 2 انگریڈینٹس استعمال کیے گئے ہیں یعنی کہ اجزاء استعمال کیے گئے ہیں اور یہ 2 اجزاء میں اکثر اپنی ریمیڈیز میں بھی استعمال کر چکا ہوں. ناظرین، یہ 2 اجزاء آپ کو دنیا کے کسی بھی ملک میں اگر آپ موجود ہیں تو وہاں پر آپ کو یہ سٹور سے بآسانی اویلیبل ہو جائیں گے اور آپ ان 2 اجزاء سے یہ ریمیڈی تیار کر کے اپنے ڈارک سرکلز کو بڑی آسانی سے فیڈ کر سکتے ہیں یعنی کہ ریموو کر سکتے ہیں. ناظرین، یہ ہوم ریمیڈی شروع کرنے سے پہلے میری تمام ویور سے پرسنل گزارش ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل عظما ہیلتھ سینٹر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ان دوستوں سے میری گزارش ہے کہ نیچے دیے گئے لال کلر کے سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی کھڑے گھنٹی کے نشان پر ضرور زور دیں. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جو میں ہیلتھ سے ریلیٹڈ جتنی بھی نئی ویڈیوز اپلوڈ کیا کروں گا وہ میرے تمام سبسکرائبرز اور ویورز کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے بآسانی مل جایا کریں گی. تو آپ دوستوں کا وقت ضائع کیے بغیر میں اپنی ریمیڈی کی جانب چلتا ہوں، اجزاء نوٹ فرما لیں. ناظرین، آج اس انڈر آئیز ڈارک سرکل کی ریمیڈی میں جو سب سے پہلی چیز استعمال کی گئی ہے وہ ہے 1 وٹامن ای کا کیپسول جو آپ کو مارکیٹ سے لگ بھگ 10 روپے کا مل جائے گا. آپ نے ایک خالی باؤل لینا ہے اور اس میں 1 عدد وٹامن ای کا کیپسول کھول کے ڈال دینا ہے. اس کے بعد جو ریمیڈی میں آخری چیز درکار ہوگی وہ ہے آلمنڈ آئل یعنی کہ بادام کا تیل. آپ کو 1 چمچ بادام کا تیل درکار ہوگا. آپ اسی وٹامن ای کے کیپسول کے اندر ڈال کر اچھی طرح سے مکس کرنا ہوگا اور یہ ریمیڈی آپ نے جہاں پر آپ کی آنکھوں کے نیچے حلقے ہیں وہاں پر ہلکی انگلی سے لگا کر رب کرنا ہے تاکہ آپ کے سکن میں یہ آئل اچھی طرح سے جذب ہو جائے اور آپ کے یہ جو حلقے ہیں بڑے جلدی فیڈ ہونا شروع ہو جائیں. ناظرین، یہ جو آلمنڈ آئل ہے یہ آپ کے حلقوں کو بہت جلدی ختم کرنے میں کارگر ثابت ہوتا ہے اور وٹامن ای کا کیپسول بھی آپ کے جو حلقے ہیں انہیں فیڈ کرنے میں کارگر ثابت ہوتا ہے. اگر ان دونوں چیزوں کو مکس کر کے اگر آپ لگا لیں تو یقین جانیں چند ہی دنوں میں آپ کے یہ آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے یعنی ڈارک سرکلز بڑی آسانی سے ختم ہو جائیں گے اور آپ کی سکن پہلے کی طرح وائٹ اور سفید ہو جائے گی. تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں میری آج کی یہ دیسی ہربل ٹپس، میری یہ ہوم ریمیڈی میرے تمام ویورز اور سبسکرائبرز کو پسند آئی ہوگی. آئی ہوپ جن دوستوں کو میری یہ ہوم ریمیڈی پسند آئی ہو لائک شیئر اور کامنٹ ضرور کیجئے گا اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل عظما ہیلتھ سینٹر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ان دوستوں سے میری گزارش ہے کہ نیچے دیے گئے لال کلر کے سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور ساتھ ہی کھڑے گھنٹی کے نشان پر ضرور زور دیں تاکہ نئی آنے والی اپڈیٹس آپ دوستوں کو بر وقت ملتی رہیں. تو ناظرین، فی الوقت مجھے اجازت دیجئے، ملتے ہیں اگلے تلے کے ساتھ، اگلی ہوم ریمیڈی کے ساتھ. اللہ حافظ. شکریہ.